السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں میں احمد خلیل ڈیرہ غازی خان بات کر رہا ہوں۔ اے ماشاء اللہ سے آج آپ دوستوں نے کچھ نئے جانور لے کے ہیں۔ آج آپ کو مختلف نسل کے جانور دکھاتے ہیں، ابلک، بیتل اور راجن پوری۔ باقی جانور آج جو نا میں آپ کو بھائی کیمرہ سے دکھاتا ہوں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو خلیل گور فارم کو آپ نے سبسکرائب بھی کرنا ہے اور لائک بھی شیئر بھی۔ باقی الحمد للہ سے آج جو آپ کو پرائز دیں گے نا بالکل مناسب اور جائز اور سستے پیسوں میں دیں گے۔ اس طرح سے میں لے کے خلیل گوڈ فارم کی طرف سے آج آپ کو دھماکے دار آفر دے رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ باقی بھائی جو پہلے رابطہ کرے گا انشاءاللہ کارگو بھی کروائیں گے۔ اگر کسی دوست کو میرے فارم پہ وزٹ کرنا ہو تو وہ بھی کر سکتا ہے۔ اور باقی جو الحمد للہ ان کا فائدہ ہے آپ کو وہ بھی بتاؤں گا، اور ان کو الگ الگ کر کے اور ان کو چلا کے بھی دکھاؤں گا۔ باقی میں آپ کو بھائی کیمرہ سے دکھاتا ہوں، ویڈیو پسند ہے لائک شیئر ضرور کرنا۔ اور باقی ماشاء اللہ سے یہ کھڑے ہوں سے اس میں کل ٹوٹل جو ہے نا 21 جانور ہیں۔ اس میں جو ہے نا 6 بکرے ہیں اور جو ہے نا 15 پٹھے ہیں۔ اس میں 8 جو ہے نا ماشاء اللہ سے راجن پوری ہیں، اور 12-13 جو ہے نا ابلک پرنٹ میں اور اس طرح کے کلر ہے۔ اور جو ماشاء اللہ سے ان کی جو ایج ہے نا 7 مہینے سے لے کر 10 ماہ تک کے پٹھے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور ان کا جو الحمد سے پراپر فائدہ نا آپ کو وہ بھی بتاؤں گا، اور ان کو جو ہے نا آپ کو الگ الگ کر کے بھی دکھا دوں گا۔ اور جو ان کی ڈیمانڈ ہے نا یہ آپ کو 14,500 پٹھے کے حساب سے دیں گے، لیکن آپ کو 10-11 ہزار کی مل جاتی ہے، 12 کی وہ ہوتی ہے 4 سے 5 مہینے کی، لیکن ان کا فائدہ نہیں ہے۔ اور ان کا جو پراپر فائدہ نا آپ کو وہ بتا دیتا ہوں۔ اگر آپ نے جیسے یہ خریدیے 14,500 کی بکری خریدیے، آپ اس میں جو ہے نا 6,000 روپیہ خرچہ لگا لیں، یہی بکری آپ بچوں والی یا گبن سیل کرو 45-50 ہزار کی سیل ہوتی ہے۔ آپ کو ایک بکری میں سے الحمدللہ سے کتنا فائدہ ملے گا؟ 30,000 روپیہ آپ کو ایک بکری میں فائدہ ملے گا 6 ماہ میں۔ آپ یہ دیکھیں کتنے جانور ہیں، 21 جانور ہیں، آپ کتنا منافع دیں گے یہ بھی آپ اندازہ لگا لیں ماشاء اللہ سے۔ اور دوسری بات مین چیز ہے گوٹ فارمنگ کریں، آپ کو سننا طریقہ بھی ہے، اور جانور بھی پال سکتے ہیں، گھر بیٹھے آپ لاکھ روپے کمائی کر سکتے ہیں۔ آپ کو میں ان کے فیس دکھاتا ہوں، مزید جو ہے نا میں آپ کو الگ الگ کر کے دکھاؤں گا، آپ کو صحیح معنی میں چیز سمجھ جائے گی۔ اور آج جو ریٹ دیا نا بالکل مناسب ہوگا، آپ کو 14,500 پٹھے میں دیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ راجن پوری والی کم سے کم جو ہے نا 18 سے 20 ہزار، یہ بھی آپ کو 14,500 میں دے رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ باقی مزید میں الگ الگ کر کے دکھاؤں گا، آپ کو صحیح معنی میں چیز سمجھ جائے گی۔ باقی جو بھی آپ میں سے پہلے کال کرے گا ان شاء اللہ اس کو دیں گے، ٹھیک ہے؟ آپ کو ان کا پراپر فائدہ بتا دیا ہے۔ اگر کسی دوست کو فارم پہ وزٹ کرنا تو وہ بھی کر سکتا ہے، لیکن مال یہ نہیں ہے، مال تو الحمدللہ سے ہمارے پاس سٹاک ہوتا ہے ہزاروں کی تعداد میں، یہ تو لاٹے کر کے ہم اس لیے بناتے ہیں آپ دوستوں کو صحیح معنی میں چیز سمجھ جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ باقی جو بھی پہلے رابطہ کرے گا انشاءاللہ اس کو دیں گے 14,500 پٹھے میں آپ کو دیں گے۔ اگر آپ کو اس میں سے 5-10 لیں گے نا میں الگ الگ کر کے دکھاؤں گا، آپ اس میں سلیکٹ کریں گے، لیکن پھر ان کی پرائس جو ہے نا الگ سے ہوگی، ٹھیک ہے؟ باقی جو ایک ساتھ ہی پرائس ہے نا وہ بھی میں آپ کو بتا دوں گا ویڈیو کے اینڈ میں، ٹھیک ہے؟ باقی آپ کو پہلے جو نا میں ایک ایک کر کے دکھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ ان کے فیس بھی آپ دیکھیں، ابلک، راجن پوری، شیرا پرنٹ، ہر نسل کا جانور ہے۔ باقی ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں نا، آپ کو صحیح معنی میں چیز سمجھ جاتی ہے اور کوالٹی کے پتہ چلتا ہے، ٹھیک ہے؟ ان کے فیس بھی آپ دیکھیں خوبصورت ہیں۔ یہ 8 جو ہے نا اس میں یہ راجن پوری والے بھی کھڑے ہیں ماشاء اللہ، ان کے بھی فیس آپ چیک کر دیں، ٹھیک ہے؟ باقی یہ میں آپ دوستوں کو جلدی سے الگ الگ کر کے دکھاتا ہوں تاکہ ویڈیو زیادہ نہ بن جائے۔ باقی جو ویڈیو کے اینڈ میں جو نا ان کا سب کا میں آپ کو وہ ریٹ بتا دوں گا، ٹھیک ہے؟ پہلے آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اور یہ باقی ماشاء اللہ سے میں آپ کو جو نا ایک ایک کر کے دکھا دیتا ہوں۔ یہ نمبر 1 پہ بکرا رہے ماشاء اللہ، کلر بھی آپ دیکھیں پرنٹ پیور گلابی اور طوطا فیز میں۔ اس کی جو ایج نا یہ 8 مہینے کا ہے، اور خوبصورت ہے گلابی، یہ 18 سے 20 ہزار والا، یہ بھی آپ کو 14,500 میں جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ خوبصورت بچہ ہے، اور نکوڑا جھالر وغیرہ آپ کے سامنے، ٹھیک ہے؟ یہ کافی دنوں کے ویڈیو نہیں لگ گئی تو میں نے کہا جی آپ دوستوں کو ویڈیو بنا کے دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے؟ یہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے گلابی پیور، جھالر وغیرہ بھی آپ دیکھیں، مین چیز یہ جھالر اور نکوڑا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ چیک میں یہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے۔ اور یہ باقی ماشاء اللہ نمبر آ رہا ہے 2 پہ بکرا، اس کا بھی کلر آپ دیکھیں چمڑی وغیرہ بھی آپ کے سامنے، پیور گلابی اور طوطا فیز میں، یہ تقریباً 7 مہینے کی ایج کا بکرا، ٹھیک ہے؟ پہلے آپ کو بکرے دکھاتا ہوں، بکرے دکھا کے نا پھر پٹھن دکھاؤں گا، ٹھیک ہے؟ یہ 2 نمبر پہ بکرا آ رہا ہے، چیک میں۔ اور یہ باقی ماشاء اللہ نمبر آ رہا ہے 3 پہ بکرا، اس کا بھی کلر آپ دیکھیں راجن پوری پیور گلابی اور خوبصورت بچہ ہے، اور اس کی جو ایج نا یہ 6.5 سے 7 ماہ والا ہے، ٹھیک ہے؟ باقی جو چیز ہے نا وہ آپ کلیئر بتائیں گے۔ 3 نمبر پہ آ رہا ہے، چیک میں۔ اور یہ باقی ماشاء اللہ نمبر آ رہا ہے 4 پہ بکرا، اس کا بھی کلر آپ دیکھیں ابلک اور راجن پوری ماشاء اللہ سے، 2 اس میں ابلک ڈالے ہوئے باقی 3 راجن پوری، ان کے فیس بھی آپ دیکھیں، کلر بھی آپ دیکھیں خوبصورت ہے، 3 اس میں ابلک والے ہیں، ٹھیک ہے؟ شیرا پرنٹ ہے یہ، 4 نمبر پہ آ رہا ہے، خوبصورت ہے، اور 6 سے 6.5 مہینے اس کی بھی ایج ہے، 6 ماہ سے لے کر 7 مہینے، اور ڈبل ہڈی کا اور خوبصورت بچہ ہے۔ جھالر وغیرہ بھی آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں ڈانڈ رکھا رہے بھائی، کھیرے بچے ہیں سب کے سب، چیک کریں۔
اور یہ باقی ماشاءاللہ نمبر آ رہا ہے 5 بکرا، اس کا ابھی کلر آپ چیک کریں، خوبصورت بلیک پرنٹ کا بکرا ہے، اور اس کی جو ایج ہے نا یہ 7 مہینے کا، اور خوبصورت پرنٹ ہے، بلیک کلر بھی آپ دیکھیں، آپ کو گفٹ پیک آفر دے رہے ہیں، بکرے بھی 7 میں، ٹھیک ہے، 5 نمبر بکرا رہا ہے، چیک کریں، اور یہ باقی نمبر آ رہا ہے 6 بکرا، اس کا بھی کلر آپ چیک کریں، یہ بھی شیرا پرنٹ کا ہے اور خوبصورت کلر میں، ٹھیک ہے، باقی جو نا میں اب آپ کو پٹھے دکھاتا ہوں، یہ بکرے آ گئے ہیں، اور یہ باقی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 7 پٹ، اس کا کلر دیکھیں، پرنٹ پیور گلابی اور طوطا فیض، یہ اکیلی اگر لیں گے نا یہ 20,000 کی آپ کو ملے گی، اور خوبصورت پرنٹ ہے، جھالر وغیرہ بھی آپ دیکھیں، نکوڑا خوبصورت، 7 مہینے ماشاءاللہ اس کی بھی ایج ہے، اور خوبصورت پرنٹ میں، چیک مائیں بھائی 7 نمبر پہ پٹ آ رہی ہے، اور یہ باقی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 8 پٹ، اس کا بھی کلر آپ چیک کریں، پرنٹ پیور گلابی اور 8 مہینے ماشاءاللہ اس کی ایج، اور اس کی بھی خوبصورتی آپ چیک کریں، ٹھیک ہے، یہ نمبر آ رہی ہے 8 نمبر پہ آ رہی ہے اور 8 مہینے ایج ہے، ٹھیک ہے، خوبصورت ہے، جھالر دیکھیں، اکیلی 20,000 روپے کی ہے کم سے کم، چیک کریں، اور یہ باقی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 9 پٹ، اس کا بھی کلر آپ چیک کریں، پرنٹ پیور گلابی اور 8 مہینے اس کی ایج اور خوبصورتی آپ چیک کریں، ٹھیک ہے، یہ اکیلی ہے، یہ بھی 18 سے 20,000 روپے کی ہے، چیک کریں، 9 نمبر پہ آ رہی ہے، اور یہ باقی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 10 پٹ، اس کا بھی کلر آپ چیک کریں، پرنٹ پیور گلابی اور اس کی جو ایج نا یہ ماشاءاللہ 8 مہینے کی ہے، 8 سے 9 ماہ والی ہے، خوبصورت پرنٹ میں، اور یہ دیکھیے گلابی فیز، چیک مان، یہ نمبر آ رہی ہے 10 پہ، اور یہ باقی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 11 پٹ، اس کا بھی کلر آپ چیک کریں، راجن پوری اور ابلگ میں، ٹھیک ہے، دو نسل، یہ کجلی جیسے راجن پوری اتنا اس طرح کی ہے، دوسری سائڈ میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں، ٹھیک ہے، یہ دیکھیے اس کا بھی فیز دیکھیں، بالکل خوبصورت چیز ہے، ٹھیک ہے، یہ نمبر آ رہی ہے 11 پہ، چیک مان، اور یہ باقی نمبر آ رہی ہے 12 پٹ، اس کا بھی کلر آپ چیک کریں، راجن پوری اور ابلگ پرنٹ میں، اور خوبصورت کلر میں، اس کا بھی فیس آپ چیک کریں، ڈبل ہڈی اور خوبصورت پرنٹ ہے، یہ دیکھیے خوبصورت پرنٹ میں، ٹھیک ہے، جھالر وغیرہ بھی آپ چیک کر لیں، کتنا نمبر ہے 12 نمبر پہ، چیک، اور یہ باقی نمبر آ رہی ہے 13 پٹ، اس کا بھی کلر آپ چیک کریں، راجن پوری اور ابلگ، ٹھیک ہے، یہ 8 سے 9 مہینے کی ایج کی ہے، ٹھیک ہے، چیک مان، 13 نمبر پہ آ رہی ہے، اور یہ باقی نمبر آ رہی ہے 14 پٹ، راجن پوری ابلک اور خوبصورت پرنٹ میں، ٹھیک ہے، اس کے دم وغیرہ بھی آپ چیک کریں، اور 7 مہینے اس کی ایج ہے اور خوبصورتی آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے، یہ نمبر آ رہی ہے 14 نمبر پہ آ رہی ہے، چیک، اور یہ باقی نمبر آ رہی ہے 15 پٹ، اس کا بھی کلر آپ چیک کریں، امرتسری بیتل اور ابلک میں، ٹھیک ہے، جلدی سے دکھاتا ہوں ویڈیو تاکہ زیادہ نہ بن جائے، ٹھیک ہے، 15 نمبر پہ آ رہی ہے، چیک، اور یہ باقی نمبر آ رہی ہے 16 پٹ، اس کا بھی کلر آپ چیک کریں، ابلک اور راجن پوری، 16 نمبر پہ آ رہی ہے، چیک مان، اور یہ باقی نمبر آ رہی ہے 17 پٹ، اس کا بھی کلر آپ چیک کریں، گلابی نوز میں اور پیلا کلر میں، ٹھیک ہے، 17 نمبر پہ آ رہی ہے، چیک مان، اور یہ باقی نمبر آ رہی ہے 18 پہ، ٹھیک ہے، لال بیتل اور ابلگ، ٹھیک ہے، 18 نمبر پہ آ رہی ہے، خوبصورت پرنٹ میں، چیک مان، اور یہ باقی نمبر آ رہی ہے 19 پہ، بیتل ماشاءاللہ سے خوبصورت کلر میں، 8 سے 9 مہینے کی ایج کی پٹ ہے، کلر بھی آپ چیک کریں، ٹھیک ہے، کتنا نمبر ہے 19 نمبر پہ آ رہی ہے، چیک مان، اور یہ باقی نمبر آ رہی ہے 20 پہ، ٹھیک ہے، امرتسری بیتل اور ابلگ، ٹھیک ہے، 20 نمبر پہ آ رہی ہے، چیک مان، اور یہ باقی لاسٹ نمبر پہ آ رہی ہے 21 پہ، ٹھیک ہے، اس کا بھی کلر آپ دیکھیں، پیلا کلر میں اور خوبصورت ہے، ٹھیک ہے، 8 سے 9 مہینے کی ایج کی پٹ ہے، باقی اب آپ کو جو ہے نا میں ساری ایک ساتھ دکھا دیتا ہوں، اور یہ باقی ماشاءاللہ سے میں اب آپ کو جو ہے نا ایک ہی جگہ پہ دکھا دیتا ہوں، اور اگر یہ ساری لاڈ چاہیے نا 21 کی 21 جانور، 15 پٹھے اور جو ہے نا 5-6 بکرے، اور یہ آپ کو فائنل پرائز دیں گے 3,04,000 روپے کا، آپ کو پورا سیٹ دیں گے، ٹھیک ہے، چلا باقی جو بھی آپ میں سے پہلے کال کرے گا انشاءاللہ کارگو بھی کروائیں گے، اگر فارم پہ وزٹ کرنا ہو تو وہ بھی کر سکتا ہے، باقی خوبصورت چیز ہے، ہر نسل کا جانور ہے ماشاءاللہ سے، یہ دیکھیے ارے والا دو والا چھوڑ، باقی پھر بھی میں ایک بار چلا کے آپ کو دکھا دیتا ہوں، باقی ویڈیو کہنے میں جناب دوستوں کے ایک بیٹا، اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے خلیل گڑ فارم کو سبسکرائب بھی کرنا ہے اور لائک بھی شیئر بھی، ارے والا چھوڑ، باقی ویڈیو کو جو ہے نا یہیں ختم کرتے ہیں، اوکے اللہ حافظ، بنجڑ یہ دیکھیں اجڑ مال کا ہے ماشاءاللہ سے۔